الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ایک طویل آیت جس کا ایک حصہ اور اس کی تفصیل اور اس میں مذکور احکامات احکام خداوندی انسان کی آئلی زندگی سے متعلق، گھریلو روزمرہ کی زندگی سے متعلق، گھریلو روزمرہ کی زندگی سے متعلق کئی احکامات کا سلسلہ پچھلی آیتوں سے چلتے ہوئے آ رہا ہے. ان تمام چیزوں کے بارے میں تاکید کرتے ہوئے فرما دیا گیا یہ ایمان سے جڑا ہوا ہے، یہ ایمان ہے. صرف نماز کا نام ایمان نہیں ہے، صرف روزے کا نام ایمان نہیں ہے، سارے اعمال کو قابو میں لانے، کنٹرول میں کرنے، رب العزت کو حاضر و ناظر جاننے کا سبق سکھانے، پڑھانے، انسان کی زندگی کے ہر پہلو میں اصلاح پیدا کرنے کا سب سے بڑا اہم ذریعہ نماز ہے، نماز ہے. اور پھر نماز والا تعلق ایمان کی تکمیل دو حصوں میں بٹی ہوئی ہے، یعنی عبادت کے دو حصے ہیں، حقوق کے ادا کرنے کے دو حصے ہیں. بندے کے اوپر ایک حق تو یہ ہے کہ اس کا تعلق راس اس کے اللہ تعالیٰ سے، اس کے رب سے، اس کے خالق سے، اس کے مالک اور رازق سے. اس سلسلے کی کڑی نماز ہے، اس سلسلے کی کڑی روزہ ہے. آپ نماز کثرت سے پڑھتے ہیں، کسی دوسرے انسان کے لیے اس سے کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے. وہ عبادت اس کے رب کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. روزے والی عبادت بندے کے اس کے رب کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. سب سے پہلا جوڑ اور رابطہ بندے کا اپنے رب کے ساتھ ہے. بقیہ کائنات کی ہر چیز رب العزت کی ہے. تو پھر بندے کا تعلق دوسرے بندوں کے ساتھ، چاہے وہ رشتہ، ناتا، تعلق، ربط و ضبط کسی بھی قسم کا ہو، چاہے وہ رشتہ بحیثیت باپ کے ہو، بحیثیت شوہر کے ہو، بحیثیت ماں کے ہو، بحیثیت بھائی کے ہو، بہن کے ہو، بحیثیت عزیز و اقارب کے ہو، بحیثیت دوست و احباب کے ہو، بحیثیت اجنبی آدمی کے ہو. تو جس طرح وہ حقوق بندے کے اوپر، اس کو کہتے ہیں حقوق اللہ. اسی طرح حقوق العباد، ان دونوں چیزوں کے اندر منشاء خداوندی کی تکمیل کرنا تو ایمان کی تکمیل ہے. جب کہلائے گا مسلمان اور مومن، اسی مفہوم کو اللہ تعالیٰ نے نماز کا تذکرہ بار بار کرتے ہوئے یہ فرما دیا، تنہا عن الفحشاء والمنکر. اب ہوا وہ نمازی، زندگی کے ہر قسم کی خرابی دور ہوتے چل رہی ہے، چل رہی ہے، چل رہی ہے، سر تاپا اصلاح ہو چکی ہے. ہر چیز میں اللہ کے حکم منشے کو سمجھ کر، چاہے کھانے کی چیز ہو، پینے کی چیز ہو، کمانے کی چیز ہو، تعلق پیدا کرنے کی چیز ہو، رشتے اور ناطے کا اظہار کرنے کی چیز ہو، ان تمام کے اندر اصلاح مصلحانہ پہلو پیدا ہو جاتا ہے. تو اللہ کا ارشاد ہے، اب یہ مومن بندہ ہوا. کچھ دیر کے لیے میں نماز پڑھ لیتا ہوں، کچھ بھی کر ڈالتا ہوں. جیسے محاورے ہیں،
انسان تجربے کی بنیاد پر کہتے چلتا ہے پکا نمازی انڈے چور. نماز سے فارغ ہو کر ایک شخص جاتے ہوئے بازو کی کھیتی سے گھاس کا ایک کٹا لے کر چلا. دوسرے بزرگ نے کہا اجی حضرت ابھی تو آپ نماز پڑھے, پھر جاتے جاتے یہ چوری کرتے ہوئے جا رہے. پھر فور جواب دیا انہوں نے, میں نماز اللہ کے لیے پڑھتا ہوں, یہ جو چوری کر رہا ہوں میرے لیے نہیں, میری بھینس کے لیے. اس سلسلے میں بھی اسے واقعات ہیں جو اصلاح کروائی گئی حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں. اور آپ نے وضاحت فرمائی, اے لوگوں جس شخص کے بارے میں تم نے ابھی تعریف کی وہ پکا نمازی ہے, روزے دار ہے, کثرت سے روزے رکھتا ہے, فلاں کرتا ہے فلاں کرتا ہے, لیکن آج اس کی شکایت لے کر آئے ہو مدینہ کے اندر سب سے بڑی چوری کس نے کی ہے؟ یہی پکے نمازی اور روزے دار کے ساتھ عمل ہوا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب اس کا حال یہ ہے کثرت نماز کا, روزوں کا, ذکر کا, شغل کا, تو ایک دن یہ اطاعتیں یہ عبادتیں اس کو تمام برے عمل سے روک دیں گی, منع کر ڈالیں گی. یہ چیز بھی بار بار بتا دی گئی, اسلام کو لا کر ہمارے سامنے پیش کرو. اسلام کیسا رہا تو ہم دیکھنا چاہتے ہیں, بتاؤ. آپ بتا ہی نہیں سکتے, کوئی ڈھانچے کی شکل میں لا کر پیش کیے جانے والی چیز نہیں. ایمان سے جڑے ہوئے اس کے احکام کی تاکید, پابندی کی تکمیل کے ساتھ ایسا شخص ہے مسلمان ہے. تو فرمائیں گے, دیکھو آپ اسلام دیکھنا چاہتے تھے, مسلمان ہوتا کیسا ہے, اس کو لا کر ٹھہرا کریں گے. یہ ہے دیکھو اسلام, اسی کو اللہ نے فرمایا صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ. ایک رنگ کا نام ہے جن اسلام, وہ رنگ ہر چیز میں ظاہر ہونا جو اسلام سے جڑتا ہے. اس کی وضاحتیں کرتے ہوئے کئی احکام ہوئے. کل اس آیت شریفہ کا کچھ حصہ احکام کا گھریلو ازدواجی زندگی سے متعلق, گھر میں رہنے اٹھنے بیٹھنے بسنے والے جو رشتے ناطے سے جڑے ہوئے ہیں. اس آیت کے ابتدائی حصے میں نظر کی حفاظت علیحدہ سے حکم جاری کیا, اللہ نے سب مسلمان مردوں کو تاکید کرو. پھر اپنی شرمگاہوں کی حفاظت, اس سلسلے میں بیسیوں وضاحتیں تفصیلات پیش کی جا چکی. جو آج کا اس کا تکملہ ہے, تکملہ ہوتے ہوئے عورت کے ساتھ سب سے زیادہ حصہ تعلقات ہیں, اس کے کئی تفصیلات کہ وہ بھی اپنی نظر کی حفاظت کرے, اپنی عزت عفت عصمت کی پوری طرح حفاظت کرے, اور پھر وہ اپنے ظاہری شکل و صورت کے لحاظ سے, روزے مرہ اٹھنے بیٹھنے کے لحاظ سے, انداز گفتگو تعلقات کے اعتبار سے دوسرے کے لیے فتنے کا ذریعہ نہ بنے. یہ بھی وضاحت کی جائے, کیونکہ آپ برقع پہن لیں گے, ایک بڑے حلقے بنا لیں گے دوربین کی شکل کے, جس کو چاہے میں گھرتے چلے جاؤں گے. جیسا آدمی کے لیے پابندی, عورت کے لیے بھی پابندی. ازواج مطہرات کے واقعات کی تفصیل بھی پیش کی جا چکی. نابینا صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف فرماتے, نابینا صحابی آ کر اچانک ادھر سے ازواج مطہرات نکل آئیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پردے کی تاکید کا حکم دیا, پردہ پوش ہونے کو فرمایا. وجہ دریافت کرنا چاہیے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انہوں نے کہا تھا یہ تو نابینا ہے, اس کی نظر تم پہ نہیں پڑتی. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے, اس کی نظر تو نہیں پڑتی, لیکن تمہاری نظر تو پڑتی. تو عورت کی نظر, عورت کی چال, عورت کا لباس, عورت کا طرز گفتگو, ان تمام چیزوں میں اسلام کے احکام ہیں.
چونکہ سرتا پا ہر چیز عورت فتنے کا ذریعہ اور سبب بنتی ہے. اور اس نظر سے اس کی وہ اپنی نظر سے مردوں کو فتنے میں مبتلا کر کر کھینچ سکتی ہے, مائل کر سکتی ہے. اور کسی عورت کے اندر خاصیت نہیں تو اس کو عورت ہی کہاں کہتے ہیں, اس کو عورت ہی کہاں سے کہتے ہیں. اور دوسری یہ بھی وضاحت کل تفسیر کے ساتھ گزر چکی, یہ سبجیکٹ اس میں سب سے بڑا کردار صرف اور صرف عورت کا ہے, سیکنڈ پوزیشن آدمی کی ہے. سورہ کی ابتدا سے وہی تفسیرات چلے الزانی تو الزانی, اور یہ بھی چیز بتا دی گئی ہر مسلمان کو تو لازم ہے چاہے خاص کر تم اپنی گھر کی عورتوں کو اور شادی کرنے سے پہلے اپنی بیٹیوں کو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے شاہی فرمان بحیثیت خلیفہ بحیثیت بادشاہ بحیثیت حکمراں اپنے زمان خلافت میں دوسرے اسٹیٹ کے گورنر کو لکھ دیا یہ آرڈر جاری کر دو گھر کی عورتوں کو اپنے بچوں کو ایک ایک حرف کی تعلیم سورہ نور کی دیا کرو, یہ تعلیم میں پرفیکٹ ہو جائیں تو پھر شادی کے ساتھ جوڑو. ایک ایک پہلو پہ کم و بیش شاید کوئی گھر بچا ہوا ہو کوئی نہ کوئی پہلو سے. تلخیاں ہیں, تلخیاں نہ پیدا ہونے اس کا حل اور علاج اسلام نے پیش کر دیا. ہم اسے جڑنا نہیں چاہتے, پھنسنا چاہتے ہیں پھر حل تلاش کرنا چاہتے ہیں. اب وہ چیزوں کی تو تکرار نہیں ہوگی, کس طرح رہنا بغیر اوڑھنے کے رہنا ہی نہیں. اور پھر یہ بھی بتا دیا عورت سر تپا زینت حسن جمال کا ڈھانچہ, اس کا ایک مضمون ایک مقصد ایک خاص ہے. اس خاص مقصد کے ساتھ جڑے ہوئے افراد ان کے لیے منع نہیں ہے, ان کے سامنے بے پردہ فلاں فلاں رہ سکتے ہیں. تو اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ ہاں البتہ یہ اس کی زیبائش حسن و جمال تزین سنورنا میک اپ یہ ساری چیزیں جو عورت کو حسین بنا سکتی ہیں ٹیمپرری صحیح عورت کے لیے اجازت ہے, عورت کے لیے اجازت ہے. اور یہ مخصوص افراد کے خاطر ہے, اس میں بیس بنیاد شوہر ہے, شوہر ہے, اس کیفیت کے بغیر گھر میں نہ رہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بتا دیا, ایک عورت اپنا گھریلو مسئلہ لے کر آئی, حضرت عائشہ نے دیکھا نہ ہاتھ میں مہندی ہے, نہ ڈھنگ سے کیے ہوئے بال ہیں, نہ لباس ڈھنگ کے رکھی ہوئی ہے. مسئلہ سن کر جواب دینے سے پہلے یہ دریافت کیا آپ نے, آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, کیا تم شوہر والی ہو شادی شدہ ہو؟ اس نے کہا کہ ہاں. تمہیں کوئی مسئلہ نہیں بتاؤں گی, پہلے جاؤ, تم عورت کہاں سے ہوئی؟ اب سلسلے میں ساری تفصیلات پیش کی جا چکی. آج کل ہماری عورتیں گھریلو اس میں ایک دوسرے صاحب کے تفصیل واقعہ بھی سنا دیا, انہوں نے تو ذرے ناشائستہ الفاظ میں یوں کہہ دیا ہماری مسلمان عورتیں گھروں میں ڈھیڑنیوں کے جیسا رہتے ہیں. کہیں باہر جانا ہے, کہیں دیگر لوگوں کے سامنے جانا ہے, جب عورت فن والی کیفیتوں کا مظاہرہ کرنے کے لیے چمکنے دھمکنے لگتے ہیں, سنورنے لگتے ہیں, غیر مسلم عورتوں کے اندر چاہے لیبر طبقہ یہ ہو آج بھی, جبکہ ان کے پاس پردے کے احکام نہیں ہیں, ڈھنگ سے کنگھی کر کر بغیر پھول لگائے کے باہر نہیں نکلتے. اب تو غور نہیں کیا ہوگا, غور کرو,
उसके जात के साथ जोड़ दिया गया। अब वो जो रिश्ते जिसके सामने उसके हुस्न जमाल के ऊपर नजर पड़ सकती है, जो इजाजत है, इसके सिवा नहीं होना है, यह काम है जो इसके सिवा जो हम सब कुछ करते हैं। फिर कहते हैं कि अल्लाह की रहमत के तलबगार, अल्लाह के अहकाम और पाबंदी के हम जरूरतमंद नहीं, अमल से, जबान से नहीं। कहेंगे कि हमें मालूम नहीं, खाना मालूम है, आपके घर से दूर दूर भी खाने का इंतजाम है तो जाने के लिए तैयार हैं, असबाब नहीं तो असबाब फराहम करने तैयार हैं, सवारी नहीं तो सवारी का इंतजाम करने के लिए तैयार हैं। खालिक और मालिक के आकाम, गुजारे जाने वाली जिंदगी के साथ जो जुड़े हुए हैं उसको जानना और समझना नहीं चाहते। अगर नहीं है तो इसमें सबसे पहली गलती उनके जिम्मेदार जो माँ थे या बाप थे जो थे, अब है या नहीं वो और बात है, वही गलत सिलसिले की कड़ी आगे बढ़ रही है। और पूरी शुरू ऐसे राबता नहीं जिसकी वजाहत कल ज्यादा ही बयान कर दी गई थी, उसका इंतहा खुलासा इख्तसार बता दिया गया। हाँ, जिसके सामने अपने बदन के अपने बदन के बाद वो हिस्से जिसको छुपाने ढकाने में तकल्लुफ होता है, उसमें नज़र पड़ सकती है, तो उसके अंदर किस किस की पड़ सकती है, उसका जिक्र होता है कि औरतों के शौहर, शौहर के लिए तो खसूसी आका सरतापा इजाज़त, अगर चाहे ज़रूरत नहीं इजाज़त अगर बोलते हैं, शोहर के लिए औरत सर से लेकर पैर तक मखसूस आज़ा तक नज़र डाली जा सकती है, औरत के लिए इजाज़त मर्द के सारे जिस्म पर नज़र डालने की, मर्द को इजाज़त ये है, उसमें एहतियात वाले तकाज़े, उसकी ताकीद तलखीन है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, जो हर किताब में कलमबंद भी है, ये सब कुछ शरीयत की इजाज़त के साथ साथ जायज़ एक अलग चीज़ है। जैसे फ़ैन खोलना जायज़ है, बंद करना भी जायज़ है। अगर हम फ़ैन खोल लें तो हमारे मरतबे में बढ़ाई होने वाली नहीं, बंद कर दें हमारे मरतबे में घटने वाली चीज़ नहीं। करने न करने में कोई फ़र्क नहीं, ऐसा क्यों किया गया ये सवाल होने वाला भी नहीं। इसको कहते हैं जायज़, इसको कहते हैं जायज़। ऐसी जायज़ चीज़ होने के बावजूद भी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं, कभी भी कभी भी कभी भी ना पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी शर्मगाह पर नज़र डाली, ना मैंने आपकी शर्मगाह पर नज़र डाली। इसलिए मसला कहते हैं कराहत वाली चीज़ें हैं, शराफत वाली चीज़ें नहीं हैं। अगर होती है कोई हरज गुनाह वाली चीज़ नहीं है। फिर इसी तरह औरतों के माँ और बाप, यानी चेहरा वगैरह कुछ सिरे का हिस्सा दिख गया ये करा, कोई हरज नहीं, इनके सिवा वालों पर नहीं पड़ना। इसी तरह अपने शौहरों के अम्मा बाबा, ऊपर सिलसिले की कड़ी, ये एकदम टड है, मुस्तस्ना है। इसी तरह अपने घर के बच्चों की नज़र अगर पड़ जाए, किस पर कल ये चीज़ वजाहत कर दी गई, इतना चेहरा, इतनी हथेली, हाँ हमेशा खुली रखी जा सकती है औरत की, इतनी हथेली उसके आगे नहीं, इतना चेहरा, बाल भी सतर में लाजिम और ज़रूरी छुपाने के लिए इनकी। इसी तरह जेवर गले के पड़े हुए, हाथ में कंगन वगैरह पुनः पुनः, ये लोगों के लिए कोई रुकावट नहीं। इसी तरह अपने शौहरों के बच्चे, अपने बच्चे इसलिए नहीं कि
ایک بیوی ہوتی ہے اس سے اولاد ہوتی ہے، بیوی یا تو انتقال کر جاتی یا تو زندگی سے نکل جاتی، یا زندگی کے رہتے ہوئے اور بیوی اس کے نکاح میں داخل ہوتی، یا سلسلہ چلتے رہتا، یہ سلسلہ چلتے رہتا، بس ہر عورت کے ساتھ میں بس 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 کتابی تفسیرات کے مطابق زمانے حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی جس نے شادی کی اس سے وہ سال دو سال کے بعد اس کو موت ہوئی، پھر دوسری شادی ہوئی پھر بھی وہ شوہر مرا، پھر تیسری شادی ہوئی پھر مرا، چوتھی شادی کے اوپر جب اس کو پیام آیا صحابہ میں سے، انہوں نے صاف کہہ دیا تم بھی مر سکتے ہو، دیکھو تب شوہر تو باقی ہے اور ہر ایک نے بچے دیے بھی اس کو۔ یہاں یہ جملہ جو ہے اپنے شوہروں کی اولاد، یعنی ماں اس کی بھی اولاد ہو سکتی، ماں کی دوسری ماں تھی اولاد مگر شوہر ایک ہی، پھر دوسرے بچے اس کی ماں ہے اولاد اپنا ہے، تو یہ بھی یہ اجازت یافتہ میں سے ہیں۔ اسی طرح حقیقی بھائی، اسی طرح اپنے بھائیوں کی اولاد، بھتیجے بھتیجیاں، اسی طرح بہنوں کی اولاد، یہ ضروری اٹھنے بیٹھنے میں جو چیزیں یہ ہو سکتے ہیں، اسی طرح عورتیں شرط مسلمان، کافر نہیں، اس کے اندر حکمتیں ہیں۔ اس لیے کافر عورتیں مسلمان عورتوں کی بھی یہ پوشیدہ چیزوں پر رکھ کر کافر مردوں کے پاس ان کی وضاحت تفصیلات پیش کر سکتے ہیں کہ ایک خیالی طور پر فتنے پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو مسلمان عورت، مسلمان عورت دوسری مسلمان عورت کے لیے جو چیزوں کی اجازت تھی اس کے لیے درست ہے، اسی طرح آپ کی باندیاں اور غلام گھر میں کام کرنے والے گھر کا حصہ بن گئے ہوں، یا ان لوگ بھی بڑھاپے میں اس عمر کو پہنچ گئے، اب یہ فتنے وغیرہ کے پہلوؤں کے دروازے سے نکل گئے، وجود ہے، ڈھانچہ ہے، یہ شہوت کی نظر، یہ فتنے والی کیفیت، اس مرحلے سے زندگی سے نکل گئے اور گھر کے افراد ہیں، التابعین یعنی گھر میں رہنے والے فالو کرنے والے اس میں، لیکن ان کے پاس ایسی ضرورتیں نہیں ہیں فتنے کی، اشتہا کی، برے خیالات پیدا ہونے کرنے کی آدمیوں میں سے، وہ بھی یہ چھوٹے بچوں کے حکم میں ہے۔ اور ایک چیز، گھر میں رہنے والے بچے، یہ بھی بے تکلف نظریں پڑ جائیں عورتوں پر یہ، لیکن ایسے بچے، یہ عورت کا مقصد ہوتا کیا ہے ان کے دل و دماغ میں نہیں ہے، بس جس کو دیکھا آنٹی اور جس کو دیکھا انکل، بس اتنی حقیقت ہے ان کے سامنے، کوئی بھی آئے آنٹی انکل، آنٹی انکل، آنٹی انکل، صرف اتنا فرق ہے کہ یہ بوائز ہیں یہ گرلز ہیں، اس کا اطلاق بچے کا 7 سال سے پہلے تک کی، اب سادے سے الفاظ میں 7 سال کمپلیٹ نہیں نا، اس سے کم عمر والے بچے، اس کے بعد تو زندگی کا سیکنڈ راؤنڈ شروع ہوتا، 10 تک 10 کے بعد 15 تک الگ چلتا، جو لڑکا ہے بھی لڑکا نہیں بھی ہے، نابالغ ہے، بالغوں کے جیسی فکر سوچ بوجھ بھی اب اس پہ آ جانے لگتی ہے، اس کو عربی میں الگ سے نام کہتے ہیں مراہق، نہ پورا بچہ ہے نہ پورا بڑا ہے۔ ایسے بچے جو یہ کیا چیزیں فلاں فلاں یہ عصمت سطح وغیرہ ان سے ان کو لینا دینا نہیں ہے، تو ان کی نظریں پڑتی ہیں تو یہ بھی کوئی خاص بات نہیں، اجازت ہے۔ پھر ایک تاکید ہے،
گھر میں زندگی گزارنے والی عورتیں چاہے کسی بھی عمر کی ہوں چلتے پھرتے ہوئے پیروں کو پٹخ پٹخ کر نہ چلیں. کب؟ جب پاؤں میں پازیب ہو. پازیب ہو, گھنگر والے ہوں. اجازت ہے عورت کے پیروں؟ جب چلتی ہے تو ایک آواز بنتی ہے گھروں میں, گھر والوں کے متعلق اپنا دوست و احباب کی شکل میں یا رشتہ داروں کی دور دور کے رشتہ داروں کی شکل میں آتے ہیں, دیوان خانے والے بیٹھتے ہیں. اب سروس سرو کرنے والی عورتیں جو ہوتے ہیں, بھلے پانی لا کے دینا ہو, چائے لا کے دینا ہو, کبھی ہوتا ہے کہ جلدی سے لا لو تو تیزی سے چلتے ہوئے چھن چھن باجے کی جیسی آواز نہیں نکلنا چاہیے, اس لیے کہ باس کو یہ آواز خود جو سنائی دیتی ہے, باس کے دل و دماغ میں کچھ کچھ جیسا خیال کیفیت پیدا ہونے لگتی ہے. یہ فتنے کا ذریعہ بننا نہ پائے. اور بعض مرتبہ لیڈیز میں سے ایسی کوئی مخصوص افراد ان کے دل و دماغ میں بیٹھا ہوا ہو, اس سے اشارہ اور کنائے کے طور پر ظاہر کرنے کے لیے بھی کر سکتی. تو اللہ تعالیٰ بتایا کہ اس لحاظ سے یہ آواز بننی نہیں چاہیے جو کہ وہ زینت کو ظاہر کرنے والی چیز ہے. یہ سب چیزیں, اب اس سے احتیاط کرنا بچنا کتنا مشکل ہے. تو اللہ نے فرمایا تاکید کے ساتھ, ہر مسلمان تم تمام کے تمام مل کر توبہ کرو, توبہ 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 توبہ. اب یہ نہیں سوچنا ہم نے ایسا کیا کیا, کہیں کو توبہ. روایت میں ہے کہ جو یہ کہتا کہ میں نے کیا کیا کیوں توبہ, تو سب سے پہلے اسی شخص کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اور خاص قرآن جگہ توبو اللہ توبو اللہ توبو اللہ کیا ہے, تاکہ تم میں کا ہر فرد روز مرہ کی صبح سے شام تک کی زندگی میں بیسوں خامیاں جو ایمان کے خلاف پڑ رہی ہیں, منشاء خدا بندی کے خلاف پڑ رہے ہیں, روز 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 توبہ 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 کی ضرورت ہے. اے ایمان والو, یعنی ایمان کی حفاظت کے لیے ضروری ہے, تو پھر تمہاری زندگی میں کامیابی ہوں گی, تمہارا رب معاف کرے گا. احتیاط کے ساری چیزیں اختیار کرو. ابھی اسی گھریلو مسائل سے متعلق, عصمت و عزت سے متعلق مزید اگلی دو آیتیں ہیں, چند احکام اور باقی ہیں جس کی وضاحت کر لیں گے انشاءاللہ. سبحان اللہ الحمد.